कुरान हकीम को कई जगहों पर किताब मुबीन कहा गया है, यानी हकीकतों को ज़ाहिर करने वाली किताब। कुरान हकीम ने इस हकीकत को सूरह नहल में इन अल्फाज से बयान किया है, व अंज़लना इलैका ज़िक्र लितुबय्यिना लिन्नासि मा नुज़्ज़िला इलैहिम व लअल्लहुम यतफ़क्करून। और हमने इस ज़िक्र यानी ज़ाब्ता कवानीन को तेरी तरफ नाजिल किया है ताकि जो कुछ लोगों की तरफ नाजिल किया गया है तो उसे लोगों पर ज़ाहिर कर दे। लितुबय्यिना लिन्नास, इंसानों पर ज़ाहिर कर दे। अब यहाँ सिर्फ मोमिनीन के लिए नहीं कहा गया, क्योंकि ये दीन इंसानियत है और कुरान हकीम किताब इंसानियत है, इसलिए लितुबय्यिना लिन्नास, तुम उसे इंसानों पर ज़ाहिर कर दे। इसलिए ज़ाहिर कर दे कि वो उसमें गौर व फिक्र करें, तफक्कुर करें। इंसानियत के जो मजमूई तकाज़े हैं, जो इंसान को जिस फितरत पर पैदा किया गया है, वो मजमूई तकाज़े ये कुरान पूरी करती है। कुरान खुदा की फितरत को, कायनात की फ़ितरत को, इंसान की फ़ितरत को मुखातिब होती है। इंसानों के सामने ये किताब पेश होगी तो चूँकि ये किताब फ़ितरत है, कवानीन फ़ितरत पर मुश्तमिल है, तो वो उनके दिल पर दस्तक देगी, वो उनके दिल पर दस्तक देगी, उनकी फ़ितरत को जगाएगी, उनको आमादा करने के लिए इसमें सामान मौजूद है। आगे इसी सूरत की आयत नंबर 64 में इस तरीक़े हिदायत को रहमत कहा गया है। वमा अंज़लना अलैकल किताब इल्ला लितुबय्यिना लहुमुल्लज़ी इख्तलफ़ू फ़ीह व हुदम व रहमतल लिक़ौमिन युमिनून। और हमने तुझ पर अल किताब नहीं उतारी है मगर इसलिए कि जिन किताबों में ये लोग इख्तलाफ कर रहे हैं, उनकी हकीकत उन पर वाज़े कर दे, और ईमान वालों के लिए हिदायत है और रहमत है। अब इसमें दो बातें काबिल तवज्जो हैं। एक तो ये इख्तलाफ को ख़त्म करने वाली किताब है। अब कुरान को जब आप उसूल बनाएंगे तो इख्तलाफ का रास्ता ही बंद हो जाएगा, ठीक है ना। कुरान को उसूल बनाएंगे तो इख्तलाफ का रास्ता ही ख़त्म हो जाएगा। दूसरे चीज़ों को आप उसूल बनाएंगे तो वहाँ पर इख्तलाफ होगा। वो कहेगा नहीं ये सही है, ये गलत है, ये हसन है, ये ज़ईफ़ है, ये वो है, ये फलान बात है। तो असल उसूल की बात करें, असल कानून, असल उसूल, उसको आप कुरान हकीम को बनाएंगे तो ये इख्तलाफ किसी भी सूरत में नहीं होगा। दूसरी बात, वहुदम व रहमतल लिक़ौमिन युमिनून, कि ये हिदायत भी है और रहमत भी है। हिदायत सिर्फ अकेली हिदायत नहीं है, लेकिन वो खुदा की रहमानियत और रहीमियत और खुदा की जितनी भी रहम की सिफ़तें हैं वो तमाम समाये हुए हैं, ये उसका नतीजा है। और खुदा ने चूँकि इंसान के लिए ये कहा है कि मैंने अपने ऊपर रहमत को जो है वो वाजिब कर दिया है, लाजिम कर दिया है, तो वो रहमत जो खुदा ने अपने ऊपर वाजिब की है, जो लाजिम की है, उसको कुरान हकीम के ज़रिए इंसानों के लिए नफ़ा बख्श बनाया है। तो कुरान को आप असल उसूल बनाएंगे, इसको कवानीन की किताब बनाएंगे, तो उसकी न सिर्फ आप हिदायत हासिल करेंगे, लेकिन उसके साथ उसकी रहमत, उसके इस्तिफ़ादे, उसके फ़ायदे, उनके अच्छे नताइज, ये सारी चीज़ें आपके सामने आ जाएंगी। सूरह अनाम में है, वकज़ालिक नुसर्रिफ़ुल आयात वलियक़ूलू दरस्त वलिनुबय्यिनहु लिक़ौमिन यअलमून। इस तरह हम उसकी आयत को फेर कर लाते हैं। अब यहाँ पर दोनों चीज़ें आएंगी, तसरीफ़ आयत भी आ गई, नुसर्रिफ़ुल आयत भी आ गई, और लिनुबय्यिनहु भी इसमें आ गया, दोनों चीज़ें आ गई। इस तरह हम उसकी आयत को फेर कर लाते हैं ताकि ये कहें कि तूने बात को अच्छी तरह ज़हन नशीन करा दिया, और ताकि हम उसे उन लोगों पर ज़ाहिर कर दें जो इल्म से काम लेते हैं। अब ये तसरीफ़ नुसर्रिफ़ुल आयात पे आ गई कि हमने खोल कर फिरा कर जो है वो इसको बयान कर दिया,
اور لِنُبَيِّنَهُ بھی آ گیا کہ ہم نے اس پر واضح کرنے کے لیے، ذہن نشین کرانے کے لیے وہ مقصد بھی جو ہے اس میں رکھ دیا. یہ دونوں چیزیں آ گئی. لیکن یہ وضاحت اور یہ ظاہر ہونا، یہ ثابت ہونا، یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ ہے، جو علمی رویے رکھتا ہے، جو علمی رویے رکھتا ہے، جانکاری رکھتا ہے، نالج رکھتا ہے. کیونکہ قرآن جو ہے نا، قرآن آفاق کو، انفس کو، انسان کو، انسانی فطرت کو، نفسیات کو، بہت سارے موضوعات جو ہے وہ قرآن حکیم ان کی مثالیں دے دے کر سمجھاتا ہے، اس کی تمثیلات دے دے کر سمجھاتا ہے. تو جو یہ جانکاری رکھتے ہوں گے، جو نالج رکھتے ہوں گے، تو ان کے لیے اس قرآن سے زیادہ استفادے کی گنجائش ہوگی. اور جو علمی رویہ نہیں رکھتا ہے، وہ کسی خانے میں جکڑا ہوا ہے، کسی دائرے میں پھنسا ہوا ہے، کسی شخصی عقیدت میں جو ہے وہ پھنسا ہوا ہے کہ میں نے مرشد تو مجھے کبھی یہ بتایا ہی نہیں ہے، ہمارے طریقے میں تو یہ کبھی بات سنی نہیں گئی ہے، پہلے تو اس بات کا کہیں ذکر ہی نہیں ہوا ہے. تو جو اس طرح کی سوچ رکھے گا تو پھر اس کے لیے نہ تصریف آیات کسی کام کی ہوگی، نہ طبیان کسی کام کا ہوگا. جو لوگ اسے چھپاتے ہیں ان پر خدا کی لعنت ہے. چنانچہ سورۃ بقرہ میں کہا گیا ہے، ان الذین یکتمون ما انزلنا من البینات والہدی من بعد ما بیناہ للناس فی الکتاب اولئک یلعنہم اللہ ویلعنہم اللاعنون. جو لوگ اسے چھپاتے ہیں جو ہم نے کھلی کتابوں یعنی ہدایت سے نازل کیا ہے، بعد اس کے کہ ہم نے اسے قرآن میں تمام لوگوں کے لیے ظاہر کر دیا ہے، تو ان لوگوں پر خدا کی لعنت اور تمام لعنت کرنے والوں کی لعنت ہے. اب یہ اللہ تعالیٰ کا اس میں جلال اور اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کی انتہا جو ہے وہ اس میں بتائی گئی ہے کہ جو کتمان کرتے ہیں، جو چھپاتے ہیں، ما انزلنا من البینات، ہم نے واضح کرنے کے لیے بھیجا اور انہوں نے واضح کرنے کے بجائے چھپانے کا کام کیا. پھر کہا کہ من بعد ما بیناہ للناس فی الکتاب. ٹھیک ہے، پہلے ما انزلنا من البینات، پھر من بعد ما بیناہ للناس فی الکتاب. اس کی تنزیل بھی جو ہے وہ اسی طرح ہوئی ہے، ظاہر کر کے اس کی تنزیل ہوئی ہے، اور پھر اس کا بیان کرنا جو ہے وہ بھی ظاہر کر کے انسانوں کے لیے ہوا ہے. یعنی جس پر اس کی تنزیل ہوئی ہے، جس پر نازل ہوا ہے، اس میں ان علینا بیان ہے، کیونکہ یہ ان پر کھولنا یہ ہم نے اپنے ذمہ لیا تھا. یہ ان پر کھولنا، واضح کرنا ہم نے اپنے ذمہ لیا تھا. ان پر کھول کر بیان ہوا، اور پھر اس نے اسی طرح کھول کر امانت کو جس طرح اسے ملی تھی اس طرح بیان کیا ہے. اب اس امین کی باتوں کو جس نے یہ آپ کے پاس جس طرح پہنچانی تھی پہنچا دی، اس کے بعد آپ کتمان کرتے ہیں تو پھر آپ لعنت کے حقدار ہوتے ہیں، اور بہت بڑی لعنت. اس آیت میں من بعد ما بیناہ فی الکتاب بے توجہ طلب ہے کہ الناس یعنی انسانوں کے لیے، عوام کے لیے، تمام لوگوں کے لیے ہم نے اسے ظاہر کر دیا ہے. اب دین میں کوئی ابہام اور دقت نہیں. جو عام لوگوں کی ضرورت اور ذہنی تقاضوں کے لیے ضروری ہے وہ دے دیا گیا ہے. اب اس میں اگر چھپانے اور پوشیدہ کرنے کا جو کام کریں گے وہ مذہبی پیشوا ہوں گے، عوام نہیں ہوں گے. کیونکہ عوام کے لیے ما بیناہ للناس فی الکتاب، بیناہ للناس فی الکتاب، عوام کے لیے سب کچھ ظاہر کر دیا ہے ہم نے. اب اس میں اٹکی مٹکی، اب اس میں تعویلات، اب اس کے یحرفون الکلم، اب اس کے یکتمون الکتاب، یہ کون کریں گے؟ یہ مذہبی پیشوا کریں گے، الناس نہیں کریں گے، کیونکہ اب الناس کے لیے سب کچھ کھول دیا گیا ہے.
सूरतुल बकर की आयत 213 में इस बात को यूँ बयान किया गया है, कानन नास उम्मतन वाहिदतन फबअसल्लाहु नबिय्यीन व बशरीन व मुनज़िरीन व अंज़ला माअहुमुल किताब बिल हक़्क़ि लियहकुम बैनन नास फ़ीमा इख्तलफ़ू फ़ीहि व मख्तलफ़ फ़ीहि इल्लल्लज़ीना ऊतूहु मिन बअदि मा जाअतहुमुल बय्यिनात बग़यन बैनहुम। इब्तिदा में लोग एक ही उम्मत वाहिद थे, फिर जब आपस में गिरोह हुए तो अल्लाह ने नबियों को मबऊस किया जो ईमान व अमल की बरकतों की बिशारत देते और इनकार व बदअमली के नताइज से मुतनब्बे करते थे, और उनके साथ किताब इलाही नाजिल की गई ताकि जिन बातों में लोग इख्तिलाफ करने लगे थे उनमें वो फैसला कर देने वाली हो और तमाम लोगों को राह हक पर मुत्तहिद कर दे। और ये लोग जो आपस में मुख्तलिफ हुए तो इसलिए नहीं हुए कि हिदायत से महरूम और हकीकत से बेखबर थे, नहीं, वही इलाही के वाज़े अहकाम उनके सामने थे, मगर फिर भी महज आपस की ज़िद और मुखालफत से इख्तिलाफ करने लगे थे। अब कुरान ने उन लोगों की नफ्सियात भी बता दी कि ये क्यों इख्तिलाफ करते हैं, है ना। कुरान का ये एजाज़ है कि एक चीज़ बयान करता है कि ये गड़बड़ होगी, दूसरी जगह बताएगा कि ये गड़बड़ इस वजह से होगी, ठीक है ना। ऊपर बताया कि हमने इंसानों के लिए खुला कर दिया, अब इसमें कोई इबाम बाकी हमने नहीं रखा, ठीक है। फिर आगे बताया कि जो इसमें इबहाम पैदा करने की कोशिश करेंगे, जो इसका कितमान करेंगे, वो इस वजह से बनेंगे कि वो बग़यम बैनहुम, वही इलाही के वाज़े अहकामात उनके सामने थे, मगर फिर भी महज आपस की ज़िद और मुखालफत से इख्तिलाफ करने लगे थे। आयत मज़कूरा से मुतशर्र होता है कि दीनी इख्तिलाफ व तफ़र्क़ा और इन्हिराफ उन मज़हबी पेशवाओं के बाहिमी हसद व ख़यानत और ज़िद व मुखालफत का नतीजा है। उन पर नाजिल किताब में मौजूद हिदायत इलाही अपने जोहर में बिलहक उनके इख्तलाफात में फ़ैसला करने वाली है, लेकिन वो आयात इलाही को महज शख्सी और गिरोही मफाद के लिए लोगों से पोशीदा करने और गलत व बेजा तावीलों और तारीफ़ात के ज़रिए अवाम नास को हक़ के सीधे रास्ते से दूर कर देते हैं। कुरान हकीम उनके लिए सरापा हिदायत और रहमत था, जिसमें सब कुछ वाज़ेह सूरत में उनके लिए हिदायत का बंदोबस्त था। वमा अंज़लना अलैकल किताब इल्ला लितुबय्यिन लहुमुल्लज़ी इख्तलफ़ू फ़ीहि व हुदम व रहमतन लिक़ौमिन युमिनून। और हमने तुझ पर अल किताब नहीं उतारी मगर इसलिए कि जिन बातों में ये लोग इख्तिलाफ़ कर रहे हैं उन पर वाज़ेह, उनकी हकीकत उन पर वाज़ेह कर दे। कुरान शरीफ वही चीज़ बार बार कहता है, ये इख्तिलाफ़ात ख़त्म करने के लिए आया, लेकिन ये इख्तिलाफ़ ख़त्म करने के बजाय उनको अपने मफादात के लिए, अपने मफादात के हुसूल के लिए उन इख्तिलाफ़ात को कायम करने पर बज़िद हो गई। हुदम व रहमतल लिक़ौमिन युमिनून, यानी ये किताब हिदायत है अपने आगाज़ के लिहाज से और रहमत है अपने नतीजे और अंजाम के लिहाज से। जो लोग इस हिदायत को कबूल करेंगे बिल आखिर वही अल्लाह ताला की रहमत के मुस्तहिक़ ठहरेंगे। अल्लाह ताला की रहमत, अल्लाह ताला की रफ़ाकत और अल्लाह ताला की मदद, ठीक है ना, वो इस सूरत में होगी कि जो हुदन इसको हिदायत मानेंगे, हिदायत के तौर पर कबूल करेंगे, हिदायत के तौर पर अमल में ले आएंगे, हिदायत के तौर पर असल उसूल बनाएंगे। फिर रहमत उन्हीं के हिस्से में आनी है, बरकतें और सादतें उन्हीं के हिस्से में आनी है, रहमत का उसूल उन्हीं के लिए है। पहले हुदन का शर्त लाज़िम है। ये सिर्फ़ ज़ुबानी इकरार से, कि ज़ुबानी कोलो करार से कि हम इस किताब को मानते हैं, अक़ीदत रखते हैं, पढ़ते हैं, पढ़ाते हैं, चूमते हैं, कसमों के लिए भी जो है वो इस्तेमाल करते हैं और तिलावतें भी करते हैं, ठीक है ना, ये इतनी बात इतनी हद तक नहीं है, बल्कि ये इसको मुकम्मल हिदायत के तौर पर एडाप्ट करना है, कबूल करना है, अख्तियार करना है, फिर रहमत का इस्तेहकाक बनेगा।
اگر دعویٰ ایمان بھی ہے اور رحمت سے محرومی ہے تو یقین کر لینا چاہیے کہ وہ دعویٰ ایمان قرآن کی ہدایت سے خارج مسخ شدہ دین پر دعویٰ ہے۔ اگر قرآن حکیم کی ہدایت پر ایمان ہوتا تو یہ رحمت سے محرومی نہیں ہوتی۔ اس سورہ میں آگے اس مضمون کو مزید واضح کیا گیا ہے اور ہدایت اور رحمت کے ساتھ بشارت بھی کہا گیا ہے۔ وَيَوْمَ نَبْعَثُ فِي كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا عَلَيْهِمْ مِنْ أَنفُسِهِمْ وَجِئْنَا بِكَ شَهِيدًا عَلَى هَؤُلَاءِ وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ وَهُدًى وَرَحْمَةً وَبُشْرَى لِلْمُسْلِمِينَ۔ ٹھیک ہے، اب یہاں پر ہدایت کے ساتھ رحمت بھی کہا گیا اور بشریٰ للمسلمین بھی کہا گیا۔ اور اس دن کو یاد کرو جس دن ہم امت میں اسی کے اندر سے ایک گروہ اٹھائیں گے اور ہم تم کو ان لوگوں پر گواہ بنا کر لائیں گے، اور ہم نے تم پر کتاب اتاری ہے دین کی ہر چیز کو واضح کر دینے کے لیے، اس لیے کہ مسلمانوں کے لیے رہنمائی ہو، رحمت ہو اور خوشخبری۔ آیت مذکورہ سے واضح ہے کہ قرآن حکیم کی ہدایت اور رحمت سے فیض پانے والے اس دنیا میں بھی جنتی زندگی سے سرفراز ہوں گے، یعنی اس دنیا میں بھی جنتی زندگی ہوگی قرآن پر عمل کرنے کے نتیجے میں۔ اس دنیا میں بھی حسنۃً فی الدنیا حاصل ہوگی ان کو قرآن پر عمل کے نتیجے میں، اس دنیا کی حسناکیاں بھی ان کو حاصل ہوگی۔ ٹھیک ہے، رحمت سے فیض پانے والے اس دنیا میں بھی جنتی زندگی سے سرفراز ہوں گے اور ابدی زندگی میں بھی ان کے لیے جنت کی بشارت کا وعدہ ہے۔ جن لوگوں نے زندگی کے اعمال میں قرآن حکیم کی ہدایت سے محرومی پائی تو وہ جس طرح دنیا میں سلامتی اور رحمت والی زندگی سے محروم رہے، اسی طرح وہ آخرت کی بشارت سے بھی محروم رہیں گے۔ ٹھیک ہے نا، اللہ تعالیٰ نے ہدایت کہا، ہدایت کے بعد رحمت کہا اور پھر بشارت بھی کہا۔ عام طور پر بتایا جاتا ہے کہ پیغمبر کی یہ شہادت قیامت کے دن ظہور میں آئے گی۔ یہی پڑھتے ہیں کہ رسول کریم قیامت کے دن شاہد ہوں گے، تمام انبیاء کو شاہد بنایا جائے گا، اور اس طرح کی وضاحتیں صراحتیں قرآن مجید میں موجود ہیں کہ قیامت میں بھی انبیاء کی شہادت ہوگی۔ قرآن حکیم یہ کہتا ہے کہ یہ شہادت رسول کی اس دنیا میں بھی ہے۔ جب قرآن حکیم نے شہادت کے ساتھ قرآن کو کھلی ہدایت و رحمت کا ذکر ہوا ہے تو یہ ہدایت و رحمت اس دنیا میں اس پر عمل پیرا ہونے کی صورت میں حاصل ہوگی۔ اس دنیا میں پیغمبر کی شہادت اس کی قوم کے استعداد اجاگر یا بیدار کرنے کے لیے ہوتی ہے۔ اب اس دنیا میں شہادت پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا ہوئی کہ وہ جس قوم کے لیے یہ قرآن آیا ہے اس میں ان کا جو ہے وہ استعداد جو ہے وہ قرآن حکیم بیدار کرے گا، اس کا استعداد جو ہے وہ بلند کرے گا، ان کو اس لائق بنائے گا کہ وہ اس کی ہدایت اور رحمت سے مستفیض ہو سکیں۔ ایک قوم میں استعداد موجود ہوتا ہے لیکن گمراہ کن لیڈر اپنا استحصال قائم رکھنے کے لیے باطل نظریات کے ہتھ کنڈے استعمال کر کے قوم کو سوچنے اور سمجھنے نہیں دیتے۔ جس طرح مکے میں ہوا، مکے کے تاجر، مکے کے جو سرداری قسم کے لوگ تھے، ان سب لوگوں میں استعداد تھا کیونکہ وہ ایک آزاد خطے کے مکین تھے، پوری دنیا کے ساتھ ان کی تجارت چل رہی تھی، لوگوں سے، دنیا کے آئے ہوئے تاجروں سے ان کا فکری ارتباط، نظریات کا ارتباط ہوتا تھا، خیالات کا جو ہے وہ تبادلہ ہوتا تھا۔ تو اس صورت میں وہ لوگ یہ سوچتے تھے کہ کسی طرح ہمارے ہاں پیغمبر آئے جو ہمیں عروج دلائے، ابراہیمی دین پر ہمارا عروج ہو، لیکن وہ اس طرح ہی سوچتے تھے جس طرح یہود اس دور میں سوچتے تھے کہ ہمارے لیے کوئی نبی آئے جو ہمیں عروج دلائے۔ تو یہ اقوام میں استعداد ہوتا ہے ذہین لوگوں میں کہ ایک تبدیلی ہونی چاہیے جو ہمارے معاشرے کو اٹھائے اور ہم پھر ہمارا معاشرہ بن جائے تو ہم پھر عالمگیر طور پر اس نظریے کو آگے لے جائیں۔ تو یہ چیز جو ہے وہ مکے کے لوگوں میں موجود تھی، لیکن سرداری نظام میں، سرداری جبر نے، قبائلی جبر نے ان کے اس استعداد کو دبا دیا ہوا تھا۔
इस इस्तेदाद को दबाया हुआ था कि यानी अगर तब्दीली आए तो हमारे ज़रिए से आए, हम सरदार हों, हम मोतबर हों। इसीलिए पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहते थे ना, भाई अगर कुरान उतारना था खुदा को, वो तुम जैसे कमज़ोर आदमी पर और गैर वसाइल आदमी के पास ये अगर उतरता तो वसाइल वाले आदमी के पास आता। पैगम्बर ने आकर वो पर्दे हटाए, जबर के, सरदारी निज़ाम के, तमकिनत के ये पर्दे हटाए और उनके इस्तेदाद को जो उजागर किया और फिर उन लोगों को तैयार किया वो इस इनकलाब को कबूल करें। वनज़्ज़लना अलैकल किताब तिबयानन लिकुल्लि शैइन व हुदम व रहमतन व बुशरा लिल मुस्लिमीन। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब पर इल्म और हिदायत की बारिश होती है और इससे फिर सोसाइटी के दूसरे आदमी इस्तेदाद हासिल करते हैं और इस तरह उनका प्रोग्राम मुकम्मल और दुरुस्त हो जाता है। इस कानून की इताअत करने वालों के लिए रहनुमाई है, यानी ये किताब आलमगीर दीनी इनकलाब लाने वालों के लिए रहनुमाई और आसान से आसान रास्ता बताती है और तमाम मदारिक तरक्की को जुदा जुदा करके वाज़ेह करती है। ये मौलाना उबैदुल्लाह सिद्दीक़ी रहमतुल्लाह अलैह ने अल-मक़ाम अल-महमूद में ये पूरी बहस की है। अब आगे चलते हैं। कुरान हकीम हाकिम किताब है। कुरान हकीम ज़ालिकल किताब ला रैब फ़ीह, ज़ालिकल किताब ला रैब फ़ीह है। किताब के मानी फ़ैसला और हुक्म के भी आते हैं। वकतबना अलैहिम फ़ीहा अन्नन नफ्स बिन्नफ्स, और हमने उन लोगों के लिए तौरात में ये हुक्म लिख दिया था कि जान के बदले जान। फ़ैसला हुक्म, ठीक है, उस मानी में। यहाँ कतबना बमैना औहैना व फरदना है। कुतिब अलैकुमुल क़िसास या कुतिब अलैकुमुस सियाम, इन आयात में फ़र्ज़ और ज़रूरी करार देने की मानों में आया है, यानी जो काम कानूनन लाजिम करार दिया जाए। इब्न फ़ारिस और लताइफ़ुल लुग़त ने भी अल किताब के मानी अल फ़र्ज़ और अल हुक्म के लिखे हैं। लिहाजा जब कुरान हकीम को किताबन कहा गया है तो उसके मानी ज़ाब्ते कवानीन के हैं। हक़ मुसद्दिक़ वही है जो कुछ किताब में वही किया गया है। इरशाद हुआ वल्लज़ी औहैना इलैका मिनल किताब हुवल हक़्क़ु मुसद्दिक़्क़न लिमा बैन यदैहि इन्नल्लाह बिइबादिही लख़बीरुम बसीर। सुम्मा औरसनल किताब अल्लज़ीना इस्तफ़ैना मिन इबादिना फ़मिनहुम ज़ालिमुन लिनफ़्सिही व मिनहुम मुक़तसिदुन व मिनहुम साबिक़ुन बिल खैरात बिइज़्निल्लाह ज़ालिका हुवल फ़ज़्लुल कबीर। और ए पैगम्बर, जो हमने आपकी तरफ वही की है इस किताब कुरान से, वही हक़ है। अपने से पहले किताबों की तस्दीक करने वाली, बेशक अल्लाह अपने बंदों के हालात से वाकिफ़ और उनके आमाल को देखने वाला है। फिर हमने इस किताब का वारिस उन लोगों को बनाया जिन्हें हमने अपने बंदों में से मुंतखब कर लिया। सो बाज़ उनमें से ऐसे हैं जो अपनी जान पर जुल्म करने वाले हैं और बाज़ उनमें से म्याना रो हैं और बाज़ उनमें से अल्लाह के इज़्न के मुताबिक नेकियों में सबकत करने वाले हैं। ये बहुत बड़ा ही फजल है। अब कुरान हकीम को यहाँ अल हक़ किया गया कि ये किताब जो आया है वही हक़ है, हक़ वही है जो ये किताब में दिया गया है। अब ये अज़दाद की दुनिया है। अज़दाद की दुनिया में हक़ और का जो ज़िद है वो बातिल है। हक़ का ज़िद बातिल है। अब अगर आप बातिल का मुकाबला करेंगे तो बातिल का मुकाबला हक़ से होगा, किसी और चीज़ से नहीं होगा। बातिल का मुकाबला हक़ से होगा। रात के मुकाबले में दिन को हम कबूल करते हैं, अख्तियार करते हैं। झूठ के मुकाबले में सच को अख्तियार करते हैं। बातिल के मुकाबले में हक़ को अख्तियार करेंगे, हक़ को कबूल करेंगे और वही बातिल का सही मुकाबला करेगा, वही रिज़ल्ट देगा, वही नताइज खेज़ होगा। तो ये इस बात को जो है वो ज़हन नशीन करना चाहिए कि जिस किस्म का भी बातिल होगा उसको कुरान हकीम के हक़ से ही, कुरान हकीम के हक़ वाले कवानीन से ही उनका मुकाबला किया जाएगा। अगर बातिल सरमाएदारियत का, इस दौर का सबसे बड़ा बातिल जो है वो सरमाएदारियत है, क्योंकि सरमाएदारियत के शिकंजे ने इंसानों को जुल्म की चक्की में पिसा हुआ है। ये
عالمی طور پر ریاستوں پر غلبہ، ان کے حکمرانوں پر غلبہ، ان کے سرمایہ داروں پر قبضہ، ان کے افواج پر قبضہ، پھر سرمایہ داروں اور افواج کے ذریعے لوگوں کو غلام بنانا اور ان کو لوٹنا، ان کے وسائل سے محکوم رکھنا، یہ پورا جو نیٹ ورک ہے یہ سامراجیت کا، سرمایہ داریت کا، یہ عالمی سامراج کا ہے۔ تو اس وقت سب سے بڑا دنیا کا باطل جو ہے وہ عالمی سامراج ہے، اور وہ سرمایہ داریت سامراج جو ہے وہ کیپٹلزم نظریے سے، سامراجیت کے نظریے سے وہ یہ اپنا باطل دنیا پر مسلط کیے ہوئے۔ اب اس کا مقابلہ قرآن حکیم کی کتاب میں جو حق نظری معاشی آیا ہے وہی اس کا مقابلہ کر سکتا ہے، اسی سے ہی اس کا قلعہ کما کیا جا سکتا ہے، اسی کے ہی اثر اور زور کو توڑا جا سکتا ہے، اور باقی کسی طریقے سے اس کا سد باب، اس کی بہکنی جو ہے وہ ممکن کسی بھی صورت میں نہیں ہوگی۔ آیت مذکور میں سے دو باتیں بالکل واضح ہو کر سامنے آتی ہیں، وہی ہے جو الکتاب یعنی قرآن مجید، قرآن حکیم میں لائی گئی ہے، وہی حق ہے جو اپنے سے پہلے والی کتابوں کی تصدیق کرتی ہے، مصدقا لما بین یدیہ، جو اپنے سے پہلے والی کتابوں کی تصدیق کرتی ہے۔ نمبر 2، مسلمان صرف قرآن حکیم کے ہی وارث بنائے گئے ہیں، ثم اورثنا الکتاب الذین، مسلمان صرف قرآن حکیم کے ہی وارث بنائے گئے ہیں۔ یہ آیات کا پورا سیاق سباق، پوری ترتیب کہتی ہے۔ قرآن حکیم کو الکتاب کہا گیا ہے۔ الکتاب کے بنیادی معنی بھی یہی ہیں کہ قانون یا جو کچھ عضو قانون کسی پر واجب قرار دیا گیا ہو۔ مثلا سورہ نساء میں آیا ہے کتاب اللہ علیکم، حکم ہوا اللہ کا تم پر۔ یہ حکم ان رشتوں کی فہرست دینے کے بعد ہوا ہے جن سے نکاح حرام ہے۔ قرآن حکیم میں چونکہ معاشرتی مسائل میں بھی قانون کا لفظ نہیں آیا ہے، اس کی جگہ حکم کا لفظ آیا ہے۔ حکم کے معنی فیصلے کے ہوتے ہیں، اور جو فیصلہ یا حکم مستقل اور غیر متبدل ہو تو اسے بھی قانون کہا جاتا ہے۔ تو اسی بنا پر کتاب اللہ علیکم کے معنی ہوں گے یہ تمہارے لیے اللہ کا قانون ہے۔ اب یہ چیزیں ہم یہاں لا کر اس لیے بتا رہے ہیں کہ قرآن شریف میں بہت ساری جگہ ہم چیزوں کو پڑھتے ہیں، تلاوت کرتے رہتے ہیں، استفادہ کرتے رہتے ہیں، لیکن وہاں پر ہم چونکہ قانون کا لفظ نہیں دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے نا، قانون کا لفظ نہیں دیکھتے ہیں تو ہم گزر جاتے ہیں۔ بہت ساری جگہ پر یہ قرآن حکیم میں جو ہے وہ کان امر اللہ کہا ہے، الکتاب کہا گیا ہے، ٹھیک ہے نا، اور حکم کی معنی میں بتایا گیا ہے۔ تو یہ تمام چیزیں پھر قانون کی نمائندگی کرتے ہیں کہ یہاں پر تمام چیزیں قانون کے معنی میں ہیں۔ وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِن بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ، ہم نے زبور میں یہ لکھ دیا تھا کہ زمین کے وارث وہ بندے ہوں گے جن میں وراثت ارض کی صلاحیت ہوگی۔ یہاں کتاب کے معنی بالکل واضح ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا یہ قانون ہے کہ زمین کی حکومت اس قوم کو ملے گی جو جہان بانی کی صلاحیت اپنے اندر رکھتی ہو۔ دوسرے الفاظ میں قانون غیر متبدل فیصلے کو کہا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے اشیاء کائنات کے متعلق جو فیصلے کیے ہیں، یعنی ان کے جو پیمانے مقرر کیے ہیں وہ غیر متبدل ہیں، اور قوانین فطرت کا یہی غیر متبدل ہونا ہے جس پر سائنس کی رفیع و عظیم عمارت استوار ہے۔ اب یہ دنیا میں جتنے بھی قانون بنے ہیں، یا دنیا میں جتنے بھی اصول مرتب ہوئے ہیں، یا دنیا میں جتنے بھی ایکویشنز اور اپنے فارمولے جو بھی تیار ہوتے ہیں وہ اس بنیاد پر بنتے ہیں کہ یہ فارمولہ، یہ قانون، یہ ایجاد، یہ اصول ایک ٹھوس نتیجے کی حامل ہے۔ تو قرآن مجید نے کہہ دیا ہے کہ قرآن مجید نے بتا دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے قوانین غیر متبدل ہیں، ان میں کوئی تبدیلی نہیں آئی ہوگی، وہ ہر صورت میں متعین نتائج دیں گے، ان چیزوں کے متعین نتائج دیں گے۔ اب یہ متعین نتائج کا ہونا
یہ ایک سائنسدان کے لیے بہت بڑی دھارس اور اصول بنتا ہے۔ وہ جب تجربے گاہ میں تجربہ کر رہا ہوتا ہے تو اس کو پتہ ہوتا ہے کہ ایش 2 اور او میں اس میں پلس ہوگا تو پانی کا جو ہے وہ فارمولہ بنے گا۔ یہ خدا نے اس کا فارمولہ مقرر کیا ہے، ایش 2 اور او مل کر جو ہے وہ پانی بنائیں گے۔ یہ غیر متبدل قانون ہے، تو اس بنیاد پر وہ پانی پر تمام تجربات کرے گا۔ وہ پانی کو منجمد بھی کرے گا، وہ پانی کو بھاپ بھی بنائے گا، وہ پانی سے توانائی بھی پیدا کرے گا، اس لیے کہ اس کو پتہ ہے کہ پانی میں خدا تعالیٰ نے غیر متبدل قانون ہیڈروجن کا رکھا ہوا ہے۔ اس میں ہیڈروجن 2 پانی میں موجود ہے، ٹھیک ہے نا۔ اسی لیے سائنسدان کے لیے کام کرنا ممکن ہوا کہ اس میں ہیڈروجن کا پاور خدا کے قانون کے تحت موجود ہے۔ اب مجھے اسے صرف منکشف کرنا ہے، مجھے اسے دریافت کرنا ہے، مجھے صرف اسے ایجاد کرنا ہے۔ تو یہ سائنسی ایجاد جتنی بھی ہوئی وہ اس یقین پر ہوئی کہ اشیاء کے نتائج جو ہے وہ متعین شدہ ہیں، وہ لازمی طور پر وہی نتیجے دیں گے۔ آگے چلتے ہیں۔ الکتاب قوانین ہیں اور حکمت ان کی غایت و نتائج ہیں۔ قرآن حکیم میں کتاب ان کے ساتھ حکمت ان کا لفظ بھی آیا ہے۔ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِکْمَةَ، یہاں الکتاب سے مراد قانون ہے اور الحکمت سے مراد اس قانون کی غایت و مصلحت ہے۔ یہ حکمت کی ہے جو بتاتی ہے کہ قانون کی غایت کیا ہے، اس کا متعین راستہ کون سا ہے، قانون کے نتائج کیا ہیں، وہ کس روش پر انسان کو چلانا چاہتا ہے، لہذا کتاب کے ساتھ حکمت بھی دی گئی۔ یہ دونوں اللہ تعالیٰ کی طرف سے بذریعہ وحی ملتے ہیں اور قرآن حکیم کے اندر محفوظ ہیں۔ چنانچہ سورۃ نساء میں ہے، کتاب نازل ہوئی ہے اور اس کی حکمت، اس کی غرض و غایت اور اس کے نتائج وہ بھی اس کے ساتھ ہی دیے گئے ہیں، وہ بھی اس کے ساتھ ہی نازل کیے گئے ہیں۔ وَاذْكُرْنَ مَا يُتْلَىٰ فِي بُيُوتِكُنَّ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ وَالْحِکْمَةِ، اور تمہارے گھروں میں اللہ کی آیات اور حکمت کی جو تعلیم ہوتی ہے اس کا چرچا کرو۔ ان دونوں آیتوں میں انزل اور یتلا استعمال ہوئے ہیں، جو قرآن حکیم میں صرف وحی آسمانی کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ اس سے واضح ہوتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی حکمت کی تعلیم دینے پر مأمور ہوتے ہیں جو منزل من اللہ تعالیٰ ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ حکیم ہے تو اس کی دوسری صفات کی طرح حکمت کی عطا اور اس کا رنگ اللہ تعالیٰ کے بندوں کو عطا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے نبی اور رسول اس عطا کردہ حکمت سے بہت زیادہ حصہ پاتے ہیں۔ ان کی استعداد نبوت اس کا زیادہ حصہ پانے کی وجہ بنتا ہے۔ مخاطبین کی آسانی اور سمجھ کے لیے جو باتیں رسول کرتا ہے وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا وحی الہی سے استنباط ہوتا ہے۔ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وحی الہی سے استنباط ہوتا ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ کے رسول کی حکمت کتاب اللہ کی تعلیم اور اس کے محکمات سے کبھی متصادم یا متجاوز نہیں ہوتی، کیونکہ وہ قرآن سے ہی مستنبط ہوتی ہے۔ اسی لیے وہ جو کتاب منزل من اللہ ہے، رسول کی حکمت بھی اس کتاب منزل من اللہ سے متجاوز یا متصادم نہیں ہوتی۔ قرآن حکیم میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو 4 مقامات پر ان کے منصبی صفات سے آگاہ کیا گیا ہے، جن میں ایک تلاوت آیات، دوسرا تعلیم کتاب، تیسرا حکمت اور چوتھا تزکیہ یعنی تربیت شامل ہے۔ وہ آیات اس طرح ہیں۔ اب یہ چاروں آیات جو ہے وہ آپ نے مطالعہ کی ہوں گی۔ میں نے آپ کو رات کو یہ کہا تھا کہ ان کا مطالعہ کریں۔ یہ صبح شام ہم مطالعے میں لاتے رہتے ہیں کہ ان چاروں باتوں کا فرد منصبی تھا جو رسول نے کے ذمہ تھا اور اس نے اس کی ذمہ داری ادا کی۔ ہم ایک آیت پڑھ لیتے ہیں، چاروں آیت کا ایک ہی مضمون ہے۔ ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمت ویزکیہم انک انت العزیز الحکیم۔ یہ ہمارے رب اپنے فضل و کرم میں سے ایسا کیجیے ہو کہ اس بستی کے بسنے والوں میں سے تیرا ایک رسول پیدا ہو جو انہی میں سے ہو، وہ تیری آیتیں لوگوں کو بتائے، کتاب اور حکمت کی تعلیم دے اور اپنی پیغمبرانہ تربیت سے ان کا تزکیہ کرے۔ وَيُزَكِّيهِمْ کی معنی کیا ہوا؟
वयुज़क्कीहिम की मानी हुई अपने पैगम्बराना तरबियत से उनका तज़किया करे। ए परवरदिगार, बिला शुबा तेरी ज़ात है जो हिकमत वाली और सब पर गालिब है। अब ये चारों आयतें इसी मफ़हूम में हैं। इन चारों आयात में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मनसबी सिफ़ात मुश्तरक है। अल्लाह ताला की तरफ से भेजी गई वही की समझ बूझ पैदा करना तिलावत है, नंबर 1। नंबर 2, कवानीन खुदाबंदी और अहकाम शरीयत सिखाना, ये तालीमी किताब है। नंबर 3, कवानीन खुदाबंदी की गायत, नताइज और कायनात और इंसान की ज़िंदगी में इन कवानीन की कारफरमाई और अक्लों की तहज़ीब हिकमत के ज़रिए हुई। नंबर 3 और नंबर 4 हुआ आला इंसानी शख्सियत के लिए नुफूस और अज़हान की तरबियत, ये तज़किये से अमल में आई। मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी रहमतुल्लाह अल-हिकमत की वज़ाहत इन अल्फाज में करते हैं। अल-हिकमत कानून की रूह का नाम है, कानून की रूह का नाम है। कानून की गायत, उसके नताइश, ये कानून की रूह होते हैं। ठीक है। कुरान हकीम इंसानियत में जो तहज़ीब पैदा करना चाहता है, उसकी बुनियाद इंसानियत के आम उसूलों पर होगी। इन अहकाम से ये नतीजा निकलेगा कि इंसानियत मुकम्मल होती जाएगी। कुरान हकीम ने नमाज के मुतालिक ये भी फरमाया है कि अक़िमिस्सलात लिज़िक्री, यानी नमाज अदा करना इस मतलब के लिए है कि इंसान को उसका रब याद आता रहे। लिज़िक्री, उसका रब याद आता रहे, उसके रब की याद ताज़ा होती रहे। अब अक़िमिस्सलात जो है वो हुक्म में है। अक़ीमुस्सलात व आतुज़ ज़कात, वो अहकाम में हुक्म है। उसकी गायत क्या है, उसकी हिकमत क्या है कि अल्लाह की याद ताज़ी होती रहे, ये उसकी हिकमत हुई। ये सलात की हिकमत कहलाएगी। अगर हम सूरतन जमात के साथ नमाज पढ़ते हैं और उसके लवाज़मात का पूरा लिहाज रखते हैं, मगर अल्लाह ताला का ज़िक्र हमारी तबीयतों में रासिख नहीं होता, तो समझा जाए कि हमारी नमाज मुनाफिकाना है और इस तरह की नमाज पढ़ने से कोई दुनियावी फ़ायदा ही मकसूद है, दिखावे की नमाज बन गई। लिज़िक्री के इस एक लफ्ज़ ने नमाज को गलत तरीके पर इस्तेमाल किए जाने से रोक दिया। अब हिकमत ने क्या किया कि गलत तरीके से नमाज से आप बचें। इस तरह कुरान हकीम की निस्बत कहा गया है हुदल लिल मुत्तकीन, यानी ये इंसाफ कायम करने वालों के लिए रहनुमाई का काम देता है। इस एक जुमले में कुरान हकीम की सारी हिकमत ज़ब्त कर दी गई। अब अगर कुरान पढ़ने वालों का मकसद इंसाफ कायम करना नहीं है, तो वो हकीकत में कुरान नहीं पढ़ रहे हैं। हुदल लिल मुत्तकीन, मुत्तकियों के लिए हिदायत है, इंसाफ करने वालों के लिए हिदायत है। मुत्तकी की तशरीहात जो है वो कुरान हकीम में मौका मिला तो हम पढ़ेंगे कि मुत्तकी की तशरीहात, मुत्तकी है बैलेंस पर्सनैलिटी, इंसाफ करने वाली शख्सियत। मुत्तकी की कुरान की तशरीहात ये हैं, ठीक है। यानी ये हिदायत है उन लोगों के लिए जो ज़मीन पर इंसाफ कायम करेंगे। अब अगर कुरान हकीम पढ़ने वाला इंसाफ कायम करने के लिए न खुद अमल करता है, न इंसाफ कायम करने के लिए जुहद करता है, उसमें अपनी कोशिश करता है, तो उसका मकसद ये है कि कुरान इसको हिदायत नहीं कर रहा। यानी ये इंसाफ कायम करने वालों के लिए रहनुमाई का काम देता है। इस एक जुमले में कुरान हकीम की सारी हिकमत ज़ब्त कर दी गई है। अब अगर कुरान पढ़ने वालों का मकसद इंसाफ कायम करना नहीं है, तो वो हकीकत में कुरान नहीं पढ़ रहे, वो मुनाफिकाना नमाज की तरह कोई दुनियावी फ़ायदा हासिल करने के लिए सूरतन कुरान को ढाल बनाते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने इन फ़राइज़ मनसबी की अदायगी की एक और अजीम इनकलाब के ज़रिए दीन के गलबे को अपनी उम्मत की तरफ मुंतकिल कर गए। लेकिन जो नताइज पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उसकी पैदा करदा जमात ने हासिल किए, बाद के आने वाले अदवार में वो उसी तरह न रहे। इस नाहासिलात के असबाब में एक चीज़ तो ये है कि मुतज़किरा चारों उसूलों के मफ़ाहिम बदल गए। तिलावत, आयात को कुरान का विर्द करने, रिसाइटेशन वग़ैरह तक महदूद रखा गया और तालीम किताब को फ़िक़ही मसाइल के गिर्द रखने
حکمت کو صرف حدیث پر منطبق کرنے اور تزکیے کو خاص قسم کی وضع اور لباس کے مفاہیم پہنائے گئے۔ نبوت کا بنیادی منصب جب اس قسم کے وضعی دائروں میں محبوس کر دیا گیا تو وہ اعلیٰ انسانی معاشروں کی تشکیل کا بڑا کام پیچھے رہ گیا۔ اب قرآن حکیم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت، نبوت، مقاصد نبوت یہ 4 بتائیں۔ اب ان 4 بنیادی مقاصد کے مفاہیم بدل جائیں تو پھر مقاصد نبوت حاصل ہی نہیں ہوں گے، اور مسلمانوں کے ساتھ 1000 سال سے یہی ہو رہا ہے کہ ان کی سوسائٹیوں میں، ان کے معاشروں میں مقاصد نبوت حاصل نہیں ہو رہی۔ کتاب وہی موجود ہے، امت وہی موجود ہے، وہی امت ہے جس کو خیر امت کہا گیا ہے، وہی امت ہے جو شہداء علی الناس ہے، لیکن وہ نتائج نہیں بن رہے۔ سبب صرف یہ ہے کہ مقاصد نبوت پر جو ہے وہ پردہ ڈال دیا گیا اور تعبیرات جو ہے وہ تبدیل کر دی گئی۔ قرآن حکیم نے انسانی شخصیت کی ڈیولپمنٹ کے لیے تزکیہ یعنی اس کی نشو و نما کا شاندار اصول متعارف کرایا۔ اس نے اللہ تعالیٰ کی آیات نشانیوں کا جہاں بھی ذکر کیا تو اس کے ساتھ افلا تعقلون کا مطالبہ کیا گیا۔ یا اولو الالباب یعنی اے اہل عقل کو خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اپنی عقل کو استعمال کرتے ہوئے زمین و آسمان یعنی کائنات پر غور کرو، اس میں تم اللہ کی نشانیوں کو دیکھو گے، اس کے ذریعے تم اپنے رب کو پہچانو گے، اس کے ذریعے تم اللہ تعالیٰ کے تخلیقی منصوبے کا علم ہوگا، اس کے ذریعے تم جنت اور دوزخ کو دریافت کرو گے۔ غرض وہ تمام چیزیں جس کا تعلق براہ راست یا بالواسطہ طور پر تزکیہ سے ہے، ان سب کو کائناتی تفکر سے وابستہ کیا گیا ہے، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ قرآن کا بتایا ہوا تزکیہ مبنی پر عقل ہوتا ہے اور انسانی اذہان و شعور اس کا ہدف ہوتے ہیں۔ مسلمانوں میں تزکیے کی یہ روح مفقود ہوتی گئی۔ مسلمانوں میں تزکیہ کیا معروف ہوا؟ مسلمانوں میں تزکیہ جو ہے وہ معروف ہوا خاص قسم کا لباس، خاص قسم کی وضاحت، خاص قسم کی جو ہے وہ رسومات دین، ان سب کو جو ہے وہ تزکیے کا درجہ دیا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم میں جتنے بھی احکام دیے ہیں ان احکام کی حکمت یا نتائج بھی بتائے ہیں۔ یہ ہمیں اسی طرح معلوم ہے کہ قرآن حکیم دفعتاً نازل نہیں ہوا بلکہ 23 سال کی مدت میں حسب ضرورت و مصلحت بتدریج اس کا نزول ہوا ہے، یعنی جیسی ضرورتیں پیش آئیں اور جس قسم کے مسائل کی رعایت ناگزیر ہوئی ان کی مناسبت سے احکام کا نزول ہوتا رہا۔ اس طریقے نزول سے ایک طرف حالات و زمان کی رعایت کا ثبوت ملتا ہے تو دوسری طرف زندگی اور قانون میں باہمی ربط اور حکمتوں کی اہمیت بھی واضح ہوتی ہے۔ اس طرح ان احکامات سے اگر کہیں نتائج حاصل نہیں ہو رہے تو اس کے معنی یہ ہے کہ احکامات پر ان کی روح اور تقاضوں کے مطابق عمل نہیں ہو رہا۔ اس وقت ہمیں رک کر اپنا جائزہ لینا ہوگا کہ ہم سے کہاں کہاں غلطی ہو رہی ہے۔ اب بہت ساری باتیں ہیں جو بتدریج احکامات نازل ہوئے ہیں۔ ایک مثال شراب کی ہے کہ شراب کا پہلے جو ہے وہ حکم اس کو بالکل ختم کرنے کا نہیں ہوا۔ پہلے حکم آیا کہ شراب کی حالت میں جو ہے وہ نماز میں نہیں جاؤ، لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا، اس طرح آیا تھا۔ اس طرح اور آیات بھی ہیں کنارہ کش کرنے کے اشارے دیے گئے۔ چوتھی بار حکم آیا تھا کہ یہ شراب ممنوع ہے، اور جب شراب ممنوع کا حکم آ گیا تو گلیوں میں جو ہے وہ اس کے سارے مٹکے جو ہے وہ بہائے گئے۔ تو یہ ساری چیزیں حکمت سے ہوئی تھیں، بتدریج ہوئی تھیں۔ تو شریعت میں احکامات کا نفاذ بتدریج بھی ہوتا ہے۔ یہ بھی قرآن کی بتائی ہوئی جو مثالیں ہیں ان میں شامل ہیں۔